فرقہ واریت پھیلانے والے چاہتے ہیں پاکستان تباہ ہو جائے، حکمران تماشائی نہ بنے، فرقہ واریت پھیلانے والوں کو روکیں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی اپیل، کہا عوام پر مہنگائی کے کوڑے برسائے جا رہے ہیں، وزراء صبح شام جھوٹ بولتے ہیں، جس نے آٹا کھایا اسی فورس کو میدان میں لایا جا رہا ہے، عوام کو ٹائیگر فورس کی نہیں سستی چینی اور آٹے کی ضرورت ہے۔ اٹھتر روپے فی کلو آٹا، اور پھر بھی لاہور میں یہ سناٹا، 110 روپیہ فی کلو چینی ہے، مہنگائی میں اضافہ اور بدامنی میں اضافہ، یہ کیوں؟ کیا ہمارے اوپر دنیا نے حملہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب نے اعلان کیا ہے کہ میں مہنگائی کو ختم کرنے کے لیے ٹائیگر فورس بناؤں گا، ہر حکومت نے یہی ٹائیگر فورس بنائی ہے، اور وہی ٹائیگر فورس نے بھی قوم کی دولت پر قبضہ کیا ہے۔ تو یعنی ٹائیگر فورس نے تو چینی کھائی ہے، انہیں ٹائیگر نے تو آٹا کھایا ہے، انہیں ٹائیگر نے تو زلزلے کے نام پہ جو پیسہ آیا تھا وہ ہڑپ کیا ہے، انہیں ٹائیگرز نے کرونا وائرس کے وبا کے دوران جو پیسہ آیا تھا اس کو ہڑپ کیا ہے۔ ٹائیگرز کی ضرورت نہیں ہے، انسانیت کی ضرورت ہے۔ تباہ کن مہنگائی کے خلاف ہم احتجاج کا ایک سلسلہ شروع کر رہے ہیں، کراچی سے لے کر چترال تک ہم انشاءاللہ تعالی عوام کو متحرک کریں گے۔ نہ اہل اور نہ لائق حکومت نے ان لوگوں کو دوبارہ میدان میں آنے کا موقع دیا ہے جن سے لوگ چھٹکارا پا چکے تھے۔